बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज बात करेंगे कि जो हम जायदाद की रजिस्ट्री करवाते हैं ये 2024-25 में, क्योंकि अब क्लियर हो गया है, नोटिफिकेशन आ गए हैं, रजिस्ट्रियाँ शुरू हो गई हैं। टैक्स ईयर शुरू होता है एक साथ से, हर साल एक साथ, जिस तरह 24 से हुआ एक साथ 30/6/2025 तक ये रेट लागू रहेंगे। अब हम था पिछले दिनों बहुत सारा इस बारे में कि ये फलां टैक्स लग गया फलां, तो क्लियर हो गया है। वो बताऊंगा कि इस साल अगर आपने रजिस्ट्री करवानी है तो आपको उस पे कितनी किस्म के टैक्स देने पड़ेंगे, रजिस्ट्री खर्चा क्या हो गया है, फाइलर, लेट फाइलर और नॉन फाइलर के लिए क्या क्या शरह गवर्नमेंट ने मुकर्रर की है, तो इस बारे में बात करेंगे। अहम वीडियो है, हर बंदे के लिए ज़रूरी है, इसको शेयर भी करें दोस्तों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मालूमात पहुँचे, उनका फ़ायदा भी हो। और एंड पे ये भी बताऊंगा कि आया जो रजिस्ट्री आपने करवा के अपने ट्रंक में, संदूक में, लॉकर में रख ली है, उसके आपके सरकारी वाजबात जमा भी हुए हैं कि नहीं हुए, या जिस दिन FBR का नोटिस आएगा, स्टाम्प पेपर का नोटिस आएगा, आपका केस बनेगा, फिर वहाँ से रजिस्ट्री निकालेंगे, तो उससे बेहतर है कि आप पहले अपनी रजिस्ट्री को चेक कर लें। तो शुरू करते हैं हम नाजरीन इससे कि इस साल गवर्नमेंट ने जो DC रेट है वो काफ़ी हद तक कम बढ़ाया है, यानी 5 से 15% के दरमियान DC रेट बढ़ाया है। फाइलर, लेट फाइलर और नॉन फाइलर, 3 किस्म की उन्होंने ये इस्तलाह इसमें दी है। फाइलर वो है जो मुसलसल 5 साल 10 साल से अपनी रिटर्न जमा करवाता आ रहा है, वो फाइलर कंसिडर होगा। होता क्या था, रजिस्ट्री से 1 दिन पहले, 2 दिन पहले, 1 हफ्ता पहले एक बंदा फाइलर हो जाता था, तो वो भी फाइलर के जुमरे में ही आता था पिछले टैक्स ईयर में। अब उन्होंने क्या किया, इसको लेट फाइलर कर दिया है, यानी जो बंदा पिछले 2 या 3 साल से फाइलर हुआ है उसको फाइलर रजिस्ट्री करवाने में कंसिडर नहीं किया जाएगा, उसको लेट फाइलर कंसिडर किया जाएगा। और एक है नॉन फाइलर। अच्छा जी, अब बात करते हैं कि शरह क्या रखी गई है इसमें, पंजाब गवर्नमेंट ने क्या रखी है। ये तो वफाक का टैक्स है, जो FBR है वो तो पूरे पाकिस्तान से इसी रेशो से लिया जा रहा है, तो उसमें पंजाब ने इसमें कोई तब्दीली नहीं की। यहाँ पे ये बात क्लियर कर दूं कि जो बंदे फाइलर हैं वो रजिस्ट्री अगर करवाते हैं, जो पुराने फाइलर हैं तो उनको इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो उसमें स्टाम्प पेपर पिछले साल भी 1% थे, 1% रखे गए हैं। टाउन कमेटी फीस, जिसको म्यूनसिपल कमेटी फीस कहते हैं, वो भी 1% थी, वो भी 1% रखी गई है। और जो फाइलर है, पुराना फाइलर है, उसको पिछले साल भी 3% था, अब भी 3% रखा गया है। अच्छा, अब बारी आती है लेट फाइलर की। तो बेशक बंदा एक्टिव है, फाइलर है, लेकिन लेट फाइलर है, जिस तरह मैंने मुद्दत बताई है, 3 साल के अंदर अंदर फाइलर हुआ है या 2 दिन पहले फाइलर हुआ है, वो 6% पे करेगा। और अगर वो नॉन फाइलर रजिस्ट्री करवाना चाहता है तो वो 12% इस पे करेगा। वैसे है ये जुल्म, एक बंदा टैक्स नेट में आना चाह रहा है, वो फाइलर हो गया है या 2 साल पहले फाइलर हुआ है, तो उस पे ये जुल्म नहीं होना चाहिए था। कारोबार तो पहले ही मुल्क में किसी किस्म का कोई नहीं है, तो उसको 6% कर दिया है। इसमें जो प्रॉपर फाइलर है, पिछले साल भी उनका 5% था। 5% किस तरह था, 1% स्टैम्प, 1% कमेटी फीस और 3% टैक्स। 5% उसने सरकारी वाजबात जमा करवाने होते थे। अब इस साल क्या किया है, जो लेट फाइलर है, 1% स्टैम्प पेपर, 1% कमेटी फीस और 6% टैक्स कर दिया, वो 8% जमा करवाएगा। और जो नॉन फाइलर है उसको कर दिया 12%। 12% वो जमा करवाएगा, 1% स्टैम्प पेपर जमा करवाएगा, 1% कमेटी फीस करवाएगा। यानी कि वो सुनार वाला हिसाब हो गया कि अगर 1 साल में 2-3 दफ़ा वो रजिस्ट्री हो गई तो जितने नॉन फाइलर के पैसे लगने हैं वो सारे का सारा गवर्नमेंट को चले जाना है। जिस तरह सोना 1 दफ़ा तड़वाएं तो वो पौना रह जाता है, दूसरी दफ़ा तड़वाएं तो आधा रह जाता है, तीसरी दफ़ा क्वार्टर और चौथी दफ़ा सुनार का। इस बारे में गवर्नमेंट ने ये काम किया है। तो गवर्नमेंट को बजाय फैसिलिटेट करने के इस दफ़ा ये लेट फाइलर वाला एक बम फोड़ा है अवाम पे। उसका अब रिजल्ट मैं आपको बता दूं, उसका रिजल्ट क्या निकला है कि DC रेट्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं। जब DC रेट ज़्यादा होते हैं तो टैक्स की कैलकुलेशन भी हमने उसी हिसाब से करनी होती है। जब 6% की बारी या 12% की बारी होती है तो फिर वो ढूंढते हैं चोर रास्ता, और वसीका नवीस और सरकारी अमला उनके साथ होता है शामिल, और
وہ ٹیکس چوری ہو جاتے ہیں, گورنمنٹ کے خزانے میں نہیں جاتے, بندر بانٹ اس کی راستے میں ہی ہو جاتی ہے. ایک انہوں نے جو بہت غلط کام کیا ہے کہ فلور کر دیے ہیں. اچھا اللہ کے بندو, ایک ایگریکلچر رجسٹری ہو رہی ہے, ایک مکان کی رجسٹری ہو رہی ہے, ایک پلاٹ کی رجسٹری ہو رہی ہے, تو آپ نے آن لائن اس میں فلوروں کی آپشن کیوں دی ہے؟ اچھا بہت سے جو جعل ساز وکیل اور وثیقہ نویس ہیں وہ کیا کرتے ہیں, فرض کریں ایک رجسٹری اگر 10 لاکھ مالیت کی ہے, گراؤنڈ فلور کی, 5 مرلے کی, 2 لاکھ اس کا ڈی سی ریٹ ہے, میں کم سے کم بتا رہا ہوں, تو اگر اس کو فرسٹ فلور پہ جاتے ہیں تو وہ 5 لاکھ کی رہ جاتی ہے, اسے اوپر والے فلور پہ جاتے ہیں تو 2.5 لاکھ کی رہ جاتی ہے, اسے اوپر والے فلور پہ جاتے ہیں تو 1.25 لاکھ کی رہ جاتی ہے. تو ایک فراڈ یہ چلا ہوا ہے, آپ نے زمین خریدی ہے, آپ کو 5ویں فلور پہ انہوں نے پہنچا دیا ہے. تو یہ جو چیزیں چوری ہو رہی ہیں اس میں آپ نے لازمی احتیاط کرنی ہے, اور کوشش کریں کہ اگر آپ لیٹ فائلر بھی ہیں تو لیٹ فائلر کے حساب سے 6% کے حساب سے اپنا ٹیکس جمع کروا کے اپنی جو جائیداد ہے اس کو محفوظ بنائیں. اب سستی رجسٹری میں چکر میں کسی ایجنٹ کے پاس جا پھنستے ہیں, ایک بندہ آپ کو 1 لاکھ روپیہ ریٹ دے رہا, وہ کہہ رہا میں 40,000 میں کرا دوں گا. جب اس نے 40,000 میں 4th فلور لگانا, آپ کا ٹیکس کوئی نہیں جمع کرانا, وہ 10,000 روپیہ اس نے بینک میں جمع کرانا, 30,000 اس نے کھا جانا ہے. گورنمنٹ کے جو پالیسی میکرز ہیں ان کو بھی کچھ خیال کرنا چاہیے کہ اس کو, جو میری تجویز تھی پچھلے سال بھی یہ تجویز تھی کہ آپ اس کو ریٹ کو کم سے کم ٹیکسز کو کریں, آپ کی کلیکشن زیادہ ہوگی. اگر یہ فائلر کو 0.5% کر دیتے اور نان فائلر کو 1% کر دیتے, اس کا کیا ہونا تھا, کسی بندے نے نہیں چاہنا تھا کہ میرا ڈاکومنٹ 2 نمبر ہو. اس نے وہ 0.5% بھی جمع کروانا تھا اور 1% بھی جمع کروانا تھا, اور ٹیکس کلیکشن زیادہ ہونی تھی. آپ یقین نہیں کریں گے کہ میں آپ کو پورے پنجاب کی اب بات, پہلے تو میں فیصل آباد کہتا تھا یا میں لاہور کہتا تھا, پورے پنجاب میں جب سے یہ نظام آیا ہے 10-15 دن سے, کوئی بندہ ٹیکس جمع کرانے کو تیار ہی نہیں ہے. وہ درمیانی راستہ ڈھونڈتے ہیں, اور درمیانی راستہ موجود ہے, عملہ 2 نمبر ہے, کرپٹ ہے, وثیقہ نویس کرپٹ ہیں. وہ درمیانی راستہ پھر کیا نکالتے ہیں کہ وہ تھوڑا سا جب خریدار اس کو تھوڑی سی سپیس دیتا ہے تو وہ پھر زیادہ کام خراب کرتے ہیں کہ اس کو 4th فلور پہ بھی لے گئے اور اس کا ٹیکس بھی جمع نہیں کرایا. یعنی وہ مکمل طور پہ بوگس رجسٹری اس کی کروا کے اس کے حوالے کر دی, اور آگے سے جو پٹواری حضرات ہیں یا راضی ریکارڈ سینٹر ہے, ای رجسٹری آئی تھی, ہم نے سوچا تھا کہ شاید نظام بہتر ہو جائے, لیکن ای رجسٹری میں بھی وہی کام چل رہا ہے. تو ان کے پاس فرد آ جاتی ہے, پتہ ان کو تب چلتا ہے جب FBR کی طرف سے ان کو ایک چٹھی آتی ہے کہ جناب آپ نے یہ اتنی مالیت کی رجسٹری کروائی ہے, اس کے واجبات کہاں ہیں. وہ پرچہ بھی ہو سکتا ہے اس کے اوپر, FIR بھی ہو سکتی ہے اس کے اوپر, یا اس کو ٹیکس بھی جمع کروانا دوبارہ پڑ سکتا ہے. تو ایک دفعہ وکیل کو رشوت کی مد میں پیسے دیے, وثیقہ نویس کو دیے, اور دوسری دفعہ پورے کے پورے پیسے آپ نے FBR کو دیے. تو آپ نے کرنا کیا ہے, جو آپ نے 1 سال میں, 1.5 سال میں, 2 سال میں یا ان دنوں میں رجسٹری کروائی ہے, اس کو کاؤنٹر چیک کروا لیا کریں اپنی رجسٹری کو کسی اچھے ریپیوٹڈ وکیل کے پاس جا کے, کہ آیا میرے جو شرح بنتی تھی ڈی سی ریٹ کی, اسٹیمپ پیپر کی, اور میرے FBR کے ٹیکسز کی, وہ ٹیکسز جمع بھی ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے. آپ نے رجسٹری لی, اس کو صندوق میں رکھ دیا, اس کو لاکر میں رکھ دیا, تو وہ وہیں پڑی رہ جائے گی. اس کو آپ نے تب نکالنا ہے جب FBR کی طرف سے آپ کو جرمانے کے ساتھ ٹیکس آئے گا. آپ کی جائیداد قرق بھی ہو سکتی ہے, اگر آپ کے علم میں نہیں آتا, آپ ایڈریس چینج کر لیتے ہیں, ان کا نوٹس نہیں آتا, تو FBR نے کیا کام کرنا ہے, یا آپ کا اکاؤنٹ بلاک کرنا ہے, یا آپ کی پراپرٹی کو قرق کر لینا ہے. تو یہ باتیں ذہن نشین کر لینی ہے. ایک تو ڈی سی ریٹ کے حساب سے جو میں نے آپ کو پرسنٹیج بتائی ہے, اس حساب سے آپ نے خود کیلکولیٹ کر لینا ہے کہ میری رجسٹری کا خرچہ کتنا ہے. اور دوسرا, اگر کروا چکے ہیں تو اس کو ایک دفعہ کاؤنٹر چیک لازمی کروا لیں کہ آیا میں نے جو 1 کروڑ کی, 2 کروڑ کی, 50 لاکھ کی جائیداد خریدی ہے, میں نے اپنے نام پہ ٹرانسفر کروائی, اس کی رجسٹریشن بھی پراپر ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. تو اس ویڈیو کو, یہ ایک پبلک میسج ہے, اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں دوستوں کے ساتھ بھی, تاکہ بہت سارے لوگوں کا بھلا ہو جائے. کیونکہ یہ جائیداد, پلاٹ, مکان زندگی میں بہت سارے لوگ ایک دفعہ خریدتے ہیں, تو اگر بیس ہی غلط ہو گئی تو آپ کہاں پہ کھڑے ہیں. تو ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.